अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, तेल की तरसील के लिए दुनिया की दूसरी बड़ी समंदरी गुजरगाह आबनाए हॉर्मज़ पर कंट्रोल ने एक बार फिर ईरान और अमेरिका को आमने सामने ला खड़ा किया है और नौबत दोबारा जंग की हो गई है। इस कशीदा सूरत हाल में एक बार फिर सबकी नज़रें पाकिस्तान की जानिब उठ रही हैं। पहले की तरह पाकिस्तान आगे बढ़े और मुफाहमत की हवा से मंडलाते बारूदी बादलों को दूर कर दे। नाज़रीन, पाकिस्तान मुतहरक भी हो गया है, लेकिन इस बार पाकिस्तान का टास्क आसान नहीं। ईरान और अमेरिका दोनों ही अपनाए हॉर्मज़ पर मुकम्मल कंट्रोल चाहते हैं, जबकि यूरोपीय यूनियन, खलीजी ममालिक समेत पूरी दुनिया इसे एक बैनुल-अक़वामी समंदरी गुजरगाह के तौर पर देखना चाहती है। पाकिस्तान अमन के लिए तवील सिफारती कोशिशें करते हुए ये बावर करवा रहा है कि इस वक्त अपनाए हॉर्मज़ में पानी ही नहीं बह रहा, बल्कि वक्त भी बंद मुट्ठी से रेत की तरह सरकता जा रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान बतौर सालिस राबतों में है, लेकिन सूरत हाल बहुत कशीदा है। अमरीकी सेंटकॉम ने ईरान पर पह दर पह वार करते हुए 140 अहदाफ को निशाना बनाए जाने का दावा किया है। जवाब में तेहरान ने भी कुवैत, बहरीन, उर्दन, कतर और ओमान में कायम अमरीकी अड्डों पर मिसाइल और ड्रोन्स हमले किए हैं। तेहरान वाज़ेह कर रहा है कि अब हॉर्मज़ की सूरत हाल पहले जैसी नहीं रहेगी, चाहे इस हवाले से ओमान ताउन करे या ना करे। नाज़रीन, ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने अमेरिका पर यह इल्ज़ाम आयद किया है कि गुज़श्ता रोज़ यानी 12 जुलाई को मस्कत में होने वाले मुज़ाकरात अपनाए हॉर्मज़ खासकर इस्लामाबाद MOU की शक नंबर 5 पर थे, लेकिन ओमान पर अमेरिका के एलानिया और खुफिया दबाव के बायस पेशरफ्त नहीं हो सकी है। दूसरी तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी आज एक इंटरव्यू दिया और कहा यह कि अमेरिका जल्द अपनाए हॉर्मज़ का कंट्रोल संभाल लेगा और इसके इवज़ दुनिया से मुआवजा भी वसूल करेगा। यानी अपनाए हॉर्मज़ पर जो ईरान चार्जेस लगाना चाह रहा है, उसी मंसूबे पर अमेरिका ने भी काम शुरू कर दिया है। इस सारी सूरत हाल में इस्लामाबाद ने वाशिंगटन और तेहरान से राबता करके फरीकैन से तहम्मुल का कशीदगी में कमी के लिए फौरी इक़दाम की दरख्वास्त की है। इस सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमने जहमत दी है, मारूफ दिफाई तज्जियाकार हैं डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा, हमें ज्वाइन किए हुए हैं वीडियो लिंक पर। उन्हें वेलकम करते हैं, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। अच्छा डॉक्टर साहिबा, ये सिचुएशन हम देख रहे हैं कि एक बार फिर से रिवर्स हो चुकी है, बल्कि मज़ीद पेचीदा हो गई है। अब मामला जो है वो एटमी प्रोग्राम नहीं, बल्कि अपनाए हॉर्मज़ के कंट्रोल का है और हॉर्मज़ पर जो फ़ीस तेहरान चार्ज करना चाह रहा था, वही फ़ीस अब ट्रंप वसूल करने का ऐलान कर रहे हैं। किस जानिब आप देख रही हैं, रुख कर रहे हैं मामला? देखिए, चाहने को तो आप बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों मुमकिनात में आती हैं और कुछ चीज़ें आपके असर रसूख को कम करती हैं। जी जी। इस पर प्रॉब्लम ये है कि अमेरिका की जो दफाई बेसिस हैं वो एक मुल्क में नहीं है, पहली बात। दूसरा मसला ये है कि जिन ममालिक में है उनकी अपनी दफाई सलाहियत ऐसी नहीं है कि वो ईरान के बदले मुकाबले खड़े हो सके। तीसरा मसला ये है कि लिटोरल स्टेट्स के अंदर, चाहे उसके अंदर ओमान है, चाहे उसके अंदर कतर है, चाहे उसके अंदर कुवैत है, इन सब का अगर स्टेट ऑफ हॉर्मज़ के ऊपर किसी किस्म का कोई भी जो है क्लेम बनता है, तो उसके अंदर अमेरिका का क्लेम ऑटोमेटिकली ट्रांसफर। अमेरिका जो है बैनुल अक़वामी समुंदर में आके अपनी आबी ताकत के जरिए अगर किसी चीज को कंट्रोल करेगा तो उसकी कॉस्ट अमेरिका के लिए बहुत ज्यादा है। इसका मतलब ये है कि सिर्फ इस चोक पॉइंट को कवर करने के लिए इनको अपनी जो पैरी बेड़े हैं, इनको जो अपनी फ्लीट्स हैं, वो मुख्तलिफ बाकी जो इम्पोर्टेंट चोक पॉइंट्स हैं वहां से मूव करने पड़ेंगे, यानी कि एशिया पैसिफिक से, यानी कि बाकी यूरोप से। तो इस सूरत हाल में भी सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है जो आज उनकी इस जो पेशकश आई है, जो इसमें उन्होंने कहा है कि हम इसको थोड़ा सा मतलब हम ब्लॉकेट की तरफ जाएंगे, वो यही है कि जब अमेरिका की बेसिस को जो अहम बेसिस थी, जैसे डिगोग्राफिया के अंदर, जैसे कतर के अंदर, जैसे अल हदीद बेस, इनके ऊपर जो अटैक्स आए हैं, इससे अमेरिका की जो सप्लाई नेटवर्क्स है, अमेरिका की जो वापस जो कैपेसिटी है वो अफेक्ट हो रही है। ये तो वो चीजें हैं जो समुद्र के ऊपर है। फिर इसके बाद जो नीचे जेरे समुंदर जो मामला हैं, वो वल्नरेबिलिटी वहीं मौजूद है। और अभी भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ का जो पॉइंट ले रहा है ईरान, वो ये कह रहा है कि इनोसेंट पैसेज मैं देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन अगर वहां कोई भी मिलिट्री वेसल उसके साथ जाएगी तो मैं फिर उसको इस तरह नहीं देखूंगा। दूसरा इशू ये है क्योंकि देखिए 21 माइल है और इंटरनेशनल वाटरवे आप उसको जरूर कह सकते हैं, लेकिन फिर भी जैसे पैनामा कैनाल है और जो बाकी कैनाल्स हैं, ये टेरिटोरियल पॉइंट ऑफ व्यू से ईरान के जेर असर जेर साया आते हैं, जिसकी वजह से इस वक्त मशरक़ वस्ता और जो तमाम गल्फ कंट्रीज हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि ये वाहिद पॉइंट है जहां से पूरे मशरक़ वस्ता का तेल
باہر نکل رہا ہے. تو یہ معاملہ اتنا ٹھیک، سیدھا نہیں ہے. یہ معاملہ دوسرا اتنا مسئلہ یہ سیدھا کہ نہیں ہے، لیکن اس معاملے کو سیدھا کرنے کے لیے ماریہ سلطان صاحبہ، آپ بخوبی جانتی ہیں پاکستان نے بہت ایفرٹس کی ہیں، پاکستان ابھی بھی متحرک ہے. اور میم یہ جو کہا جا رہا تھا کہ جولائی میں ایران امریکہ ڈائیلاگ کی کوئی نشست ہونے والی ہے، موجودہ حالات میں کوئی پاسبلٹی اس پہ بنتی دکھائی دیتی ہے؟ اور پھر جیسے میں نے پاکستان کے بارے میں عرض کیا کہ مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے مسلسل ہم متحرک ہیں اور پاکستان کے اس کردار کو دونوں فریقین تسلیم کرتے ہیں، بلکہ بہت سارے دیگر ممالک نے بھی پاکستان کے کردار کی تعریف کی ہے. لیکن جب عمل کا وقت آتا ہے، جو پاکستان کہتا ہے اس پر ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا ہے دونوں طرف سے. دیکھیے مسئلہ دراصل یہ ہے کہ یہ چھوٹا پوائنٹ نہیں ہے. امریکہ کی جو یونیپولر موومنٹ ہے، یعنی کہ جو ان کی بین الاقوامی معاملات کے اوپر سربراہی ہے، جی جی اس کا براہ راست تعلق تیل اور ڈالر کی تجارت کے ساتھ منسلک ہے. اور اگر وہ ایران کو واپس نہیں لاتے اور ایران جو ہے یہ بین الاقوامی سطح کے اوپر اپنا تیل یوان میں یا بٹ کوائن میں بیچنا شروع کر دیتا ہے، تو امریکہ کی جو بالادستی ہے وہ افیکٹو. پہلے تو یہ صرف تیل کا معاملہ تھا، لیکن اس کے ساتھ جب آپ بین الاقوامی تجارت کو بھی لے آتے ہیں اور ایران جو ہے یہ فیصلہ کرتا ہے اگر امریکہ سینکشنز نہیں اٹھاتا اور ایران کو واپس گلوبل فریم ورک میں نہیں لے کے آتا، یعنی کہ ڈالر کے ساتھ نہیں لنک کرتا، جیسے کہ امریکہ نے پہلے سینکشنز لگا کے ایران کے تمام بینکنگ سسٹم کو شفٹ سے نکال دیا ہے. اگر ایران کو واپس نہیں لاتا تو پھر بین الاقوامی تجارت بھی جو ہے دوسری کرنسی کے اندر ہونا شروع ہو جائے گی، کیونکہ جس میں انشورنس کاسٹ، جس میں موومنٹ کاسٹ اور اس طرح کی بہت ساری انٹرنیشنل شپنگ کاسٹ جو ہیں یوان میں یا بٹ کوائن میں جائیں گی، جس کی وجہ سے اثر و رسوخ جو ہے امریکہ کو روس کے ساتھ اور چین کے ساتھ جو ہے شیئر کرنا پڑے گا. اور اس کے ساتھ جو گلف کی جو کنٹریز ہیں ان کی ریکنسٹرکشن کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ یہاں پائیدار امن ہو اور دیرینہ امن ہو. اور یہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ ایران کو وہ شیئر نہیں دو گے. اب وہ شیئر تو دینا چاہتے ہیں لیکن وہ اتنا شیئر نہیں دینا چاہتے جو وہ سمجھتے ہیں، جس کی وجہ سے جو امریکہ کی بالادستی رہی ہے اتنا عرصہ اس خطے کے اندر، اس کے اندر کوئی کمی آئے. لیکن جنگ ہو چکی ہے، چیزیں آن گراؤنڈ ہیں اور پاور ان کو شیئر کرنی پڑے گی. اور ایسی پاور شیئرنگ کے اندر ظاہر ہے جو واحد ملک ہے جو ان کی اس وقت مدد کر سکتا ہے یا معاونت کر سکتا ہے وہ پاکستان ہے. دونوں ممالک کو دیکھنا پڑے گا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جو امریکہ کہہ رہا ہے کہ وہ بلاکٹ پہ بلاکٹ لگائے گا، جی تو ظاہر ہے اس سے ایران کو بہت نقصان ہوگا. تو ایک لحاظ سے دونوں کی لازم و ملزوم ہے کہ وہ اس شارٹ فیز آف وار کے بعد واپس پیس کی طرف جائیں. اور پیس کے لیے ظاہر ہے جو واحد ملک موجود ہے وہ پاکستان ہے، جس کی میڈیشن سے وہ واپس پیچ پہ آ سکتے. اچھا، لیکن یہ پاکستان کی ایفرٹ سے جو اسلام آباد ایم او یو سائن ہوا، جس کی شق نمبر 5، اس کا میں ماریہ بار بار ذکر آتا ہے کہ اس میں طے یہ ہوا تھا کہ 60 روز میں ایران اور عمان مل کر طے کریں گے اس شق کے حوالے سے. اب ایران یہ کہہ رہا ہے کہ گزشتہ روز عمان کے ساتھ اسی حوالے سے اس کی ایک نشست ہوئی ہے، یعنی معاملات کہیں نہ کہیں چل رہے ہیں، مذاکرات کہیں نہ کہیں چل رہے ہیں، لیکن جو نشست ہوئی ہے اس میں عمان پر امریکی دباؤ بہت زیادہ تھا، اس لیے یہ بیٹھک، یہ نشست ناکام رہی. دیکھیں کیونکہ اسٹریٹ آف ہارمز کے 2 انٹری پوائنٹس ہیں، ایک انٹری پوائنٹ جو ہے انڈین اوشن سے ہے، دوسرا انٹری پوائنٹ جو ہے مشرق وسطیٰ کے ممالک سے اور ایران سے. تو ظاہر ہے اگر آپ نے اسٹریٹ کو کنٹرول کرنا ہے تو دونوں ممالک، جس میں ایک طرف عمان اور دوسری طرف ایران اہم ہے، کیونکہ 2 گزرگاہیں وہاں موجود ہیں، سمندری گزرگاہیں، ایک جو ایران کے پاس سے گزرتی ہیں جو 2 مائل پہ محیط ہے، اور دوسری طرف عمان سے. تو اگر عمان جو ہے فل فریم ورک نہیں لے کے آتا تو ظاہر ہے اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر چیلنجڈ فریم ورک رہے گا، اور امریکہ ظاہر اپنا تمام اثر و رسوخ استعمال کرے گا عمان کے اوپر کہ عمان جو ہے ایرانین کیپ میں اس طرح نہ جا سکے. کیونکہ اگر چلا جاتا ہے تو یہ صرف اور صرف اسٹریٹ آف ہارمز کا کنٹرول یوز نہیں کریں گے، پورے مشرق وسطیٰ میں امریکہ کا اثر و رسوخ جو ہے چیلنج ہوئے گا. تو یہ ایک سروائیول کی اور ایگزسٹینشل تھریٹ ہے اور ایگزسٹینشل وار ہے امریکہ کے لیے بھی اور ایران کے لیے. ٹھیک ہے، لیکن اس وار کو مزید پیچیدہ ہونے سے انفیکٹ اس کے لیے پاکستان جو ہے بہت متحرک کردار ادا کر رہا ہے، اس پر بھی روشنی ڈال رہی تھیں ماریہ سلطان صاحبہ، دفاعی تجزیہ کار ہیں. میں بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ناظرین، پروگرام میں بریک شامل کر لیتے ہیں. ویلکم بیک. ناظرین، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں حکومت کے خلاف اپوزیشن جماعتوں کی تحریک کی، جو چاروں اطراف سے حکومت کا محاسبہ کرتے ہوئے محاصرہ کرتی دکھائی دے رہی ہے. جے یو آئی کی پہلے بات کر لیتے ہیں، جن کے رہنما مولانا فضل الرحمان نے جارحانہ موڈ میں حکمرانوں کو خبردار کیا ہے کہ اگر موجودہ حکومت نے معقول سیاسی رویہ نہیں اپنایا تو وہ اسلام آباد کی طرف امن مارچ کی کال دے سکتے ہیں. ناظرین، مولانا نے قصور میں سخت لب و لہجہ اپناتے ہوئے یہ بھی کہا کہ بلوچستان اور کے پی میں سورج ڈھلتے ہی حکومت کی ریٹ ختم ہو جاتی ہے.
शाम के बाद पुलिस थानों से बाहर नहीं निकल सकती। नाज़रीन, चंद रोज़ पहले आप जानते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान BNP के रहनुमा अख्तर मैंगल और ANP के मरकज़ी सदर एमल वली खान से भी मिल चुके हैं, उनसे भी मुलाकातें कर चुके हैं। और ये जो मुलाकातें थीं, इन मुलाकातों से हुकूमत के ख़िलाफ़ सबबंदी के बहुत वाज़े इशारे तभी से मिल रहे थे। लेकिन साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि बानी PTI की बहनें भी सड़कों पर आ चुकी हैं, जो PTI की जानिब से एक रोज़ा एहतजाज का ऐलान मुस्तरद करते हुए तवील धरने की बात कर रही हैं। अपोजिशन की ये दो बड़ी जमातें जिनका मैंने भी तस्करा किया, इनके जो बदलते तेवर हैं वो अपनी जगह, लेकिन हुकूमत की इत्तेहादी MQM ने भी अब आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं। MQM का कहना यह है कि हमारी हुकूमती इत्तेहाद में शमूलियत बल्दियाती निज़ाम और आइनी तरमीम से मशरूत थी। मुस्तफ़ा कमाल ने यह वाज़ेह किया है कि शहरियों के हुकूक के लिए हमारी वजारतों की कोई अहमियत नहीं, अगर काबीना के नशस्तें कुर्बान करना पड़ी तो पीछे नहीं हटेंगे। यानी ये दबाव भी बहरहाल इस्लामाबाद पर ही आ रहा है। इस सूरत हाल में हुकूमत क्या सोच रही है, एकदम से बढ़ती हुई सियासी हिद्दत को कम कैसे किया जा सकता है, PTI की स्ट्रैटेजी क्या आज जो PTI ने फैसला किया तमाम जमात ने मिलकर वो होगा या होगा वो जो अलीमा बीबी चाहेंगी। इसी सारी सिचुएशन पर बात करने के लिए PTI से हमारे साथ उनके सीनियर रहनुमा नईम हैदर पंचाता साहब मौजूद होंगे और साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है हुकूमती मौक़िफ़ के लिए मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और सेनेटर नासिर भट्ट साहब ने। बहुत शुक्रिया नासिर भट्ट साहब, आप ज्वाइन कर रहे हैं। नईम हैदर पंचाता साहब, आपका शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। पंचाता साहब, आपकी इजाज़त से मैं चाहूँगी कि पहले भट्ट साहब से बात कर लें। ज़ाहिर हुकूमत है, थोड़ा हुकूमत का मौक़िफ़ आ जाए, मैं फिर सर आपकी तरफ भी आती हूँ। भट्ट साहब, मुझे ये बता दीजिएगा कि एक साथ अपोजिशन जमातें जो हैं वो आपके ख़िलाफ़ मुतहरक हो गई हैं। मौलाना फजलुर रहमान का जारहाना लबो लहजा है, MQM की वार्निंग सामने आ रही हैं, अलीमा खान का मार्च शुरू होने वाला है। तो क्या ये महज एक इत्तेफाक है कि एक ही वक्त में बैक वक्त की सारी चीज़ें शुरू हो रही हैं? भट्ट साहब, ये अपोजिशन ऐसी है कि ये खुद इकट्ठे नहीं हुए, आपने कहा जी इकट्ठी होगी है, पता नहीं। आप खुद देखेंगे अपोजिशन में इतनी भी सख्त नहीं कि वो अपनी साथ जो अपोजिशन जमात है वो एक हो जाए। तो वो आपने बात की यहाँ तो माशाल्लाह वो खानदानी एक चल रहा है। अलीमा खान कहती है मेरी जमात है, मेरे अलावा कोई बात नहीं करेगा। वो बुशरा बीबी अंदर जो बैठे हुए कहती है सिर्फ मेरा हुक्म चलेगा। और वो बुशरा बीबी तो अपनी मर्जी करती है जो भी है, लेकिन PTI में इतनी सख्त रही नहीं। जब तक ये खुद एक नहीं होंगे इनकी बात कोई नहीं सुन रहा। ये आहिस्ता आहिस्ता ढलून हो चुके हैं। इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में बड़े दावे की थे ये कि यंग वोटर सब हमारे साथ है, देखें क्या होगा। हम फॉर्म 47 और फॉर्म 45 को आज दफा नहीं चलने देंगे, जो उनके इल्जामात होते हैं। वहाँ आप देखें इलेक्शन हुआ, कोई आपको ऐसी फुटेज नजर आई कि जी किसी जगह कोई बेईमानी हो रही है या कोई फुटेज आई है जी के फॉर्म 45 भी उसी वक्त दिया गया। और जहाँ जहाँ इतराजात थे एक दूसरे के खत्म हो गए, वहाँ की जो हालत है वो आपके सामने है। आजाद कश्मीर में तो ये बाइकाट कर चुके हैं। बाइकाट से क्या मुराद, इनके जितने लोग लाए गए थे वो वापस किसी और जमातों में चले गए हैं, आपस में बिखर गए हैं। इन्होंने दावा किया था हमने यंग जनरेशन तैयार की हुई है, फलां बंदे को हम देंगे टिकट, वो भी छुट्टी होगी। तो ये तो आजाद कश्मीर में भी है नहीं। जो पाकिस्तान में इनकी हालत है वो आपके सामने है। KPK में जिस तरह के ये हालात है इनके, तो आपको कोई खौफ नहीं है नासिर भट्ट साहब? आप ये फरमा रहे हैं कि चाहे अलीमा साहिबा अनाउंस कर रही हो एहतजाज या PTI कर रही हो, मरकज़ी क़यादत कर रही हो, आपको किसी किस्म का कोई खौफ नहीं है? थोड़ा सा मैं यही चीज़ लेकर पंजाता साहब आपकी तरफ आऊँगी, लेकिन थोड़ा सा गिला मेरा बनता है अवाम होने के नाते। भट्ट साहब, आपने मौरूसियत का जिक्र किया कि PTI मौरूसियत की जानिब जा रही है, आपकी जमात में क्या है? भट्ट साहब, ये मैं जब दोबारा आऊँगी मुझे बता दीजिएगा। पासपोर्ट वाले इशू को लेकर आपने इनके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद की, वही पासपोर्ट्स आपके पास भी हैं, तो तनकीद आप इनकी सारी चीज़ों पे करते हैं, खुद वो सारी चीज़ें आप फ़ख्र से अपनाते हैं। ये मैं आपसे ज़रूर पूछूंगी। पहले पंजाता साहब मुझे बता दीजिएगा कि ये जो इसका जवाब दे दूं अगर। अच्छा चलें, दे दें। मुझे बताएं, ये निकले थे कि हमने ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत करनी है। अच्छा, ये इन्होंने 3 साल में जो ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत की वो आपके सामने है कि दुनिया ने हमसे बात करना छोड़ दी थी, अब ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत है। सर जी, मैं तो ब्लू पासपोर्ट की बात कर रही हूँ। मेरी सारी भट्ट साहब मैं तो ब्लू पासपोर्ट की बात कर रही हूँ। चले मैं आती हूँ ना आपकी तरफ। अब पंजाता साहब काफी देर से वेट कर रहे हैं। पंजाता साहब, एक तो भट्ट साहब की बातों का जवाब, आप लोगों में तो वो कह रहे हैं इतनी सख्त ही नहीं है,
کہ آپ اکٹھے ہو سکیں. جب آپ اکٹھے نہیں ہوں گے تو احتجاج کیا؟ لائک وہ بہنیں اناؤنس کر رہی ہوں یا آپ اناؤنس کر رہی ہوں, حکومت کو کوئی فرق نہیں پڑتا. پنجوتا صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر تحریک انصاف ختم ہو گئی ہے, تحریک انصاف کے پاس کوئی سپورٹ نہیں ہے, تحریک انصاف کی مقبولیت ختم ہو گئی ہے, تحریک انصاف جو ہے وہ بالکل صفحہ ہستی سے مٹ گئی ہے, تو تحریک انصاف سے پھر نشان کیوں لیا گیا؟ تحریک انصاف سے اب کشمیر کے اندر نشان کیوں لیا گیا؟ تحریک انصاف کو وہاں کمپین کی جی بی کے اندر اجازت کیوں نہیں تھی؟ تحریک انصاف کو کے رہنماؤں کو وہاں کیوں روکا گیا؟ تحریک انصاف کا وہاں نشان کیوں لیا گیا؟ وہاں مینڈیٹ چوری کیوں کیا گیا؟ آپ کھل کے جلسے جلوس ریلیوں کی جھنڈوں کی ہر چیز کی اجازت دیں. ابھی 5 اگست آ رہا ہے نا, اگر آپ بھی اتنی ہمت ہے تو آپ آئیں, اجازت دیں, لگ آپ کو پتہ چل جائے گا. آپ عمران خان کو جیل میں رکھ کے, اس کے ہاتھ پاؤں ساری چیزیں باندھ کے, سارا کچھ کر کے, آپ نشانات تک لے کر ہر چیز کرنے کے باوجود آپ ہار گئے. 8 فروری کو آپ کو بینگن ملا, آپ کو جوتا ملا, آپ کوئی چیز بھی نشان دیا گیا, انہوں نے آپ کو پٹک پٹک کر مارا کیونکہ عمران خان کے اوپر مہر تھی. ٹھیک ہے, تو آپ کے پاس تمام چیزیں, ریفری آپ کا ساری چیزیں, پھر بھی آپ ہار گئے. تو اس بات کو بھی آپ تسلیم نہیں کرتے, آج بھی آپ تسلیم نہیں کرتے, تو پھر کسی حکیم کو دوائی لو, ساڈے کو تو تہاڈا علاج کوئی نہیں ہے. دوسری یہ چیز ہے, دیکھیں مروسی سیاست کی بات ہو رہی تھی, مروسی سیاست دیکھیں, علیمہ خان صاحبہ عمران خان کی بہنیں, کاش نون لیگ جب اس وقت کلثوم نواز اپنے بھائی کے لیے, اپنے خاوند کے لیے سوری نواز شریف کے لیے کمپین کر رہی تھی, اس وقت نون لیگ کی یہ لوگ بولتے, یا نصرت بھٹو جب کر رہی تھی پیپلز پارٹی والے اس وقت بولتے, ابھی بھی وہ اپنے فیملی سے ملنے کے لیے چترال گئی, اور انہوں نے یہاں پر طوفان برپا کر دیا کہ یہ مروسی سیاست کا آغاز ہو گیا. بھائی کہاں مروسی سیاست کر رہے ہیں؟ وہاں بھائی کے لیے آواز بلند کرنا مروسی سیاست ہے. صرف بھائی کا پیغام انہوں نے دے دیا, آپ نے دہشت گردی کے مقدمات لیکن اعتراض یہ بھی ہے نا پنجوتا صاحب, اعتراض یہ بھی ہے نا کہ جو اسٹریٹ موومنٹ ہے جس کی بات ہو رہی ہے, اس کی تیاری تو کے پی حکومت کر رہی تھی, سہیل آفریدی صاحب متحرک ہوئے تھے, لیکن وہ اچانک سے رک گئے اور پھر علیمہ صاحبہ سامنے آ گئیں. یہی بات جو ہے یہ بٹ صاحب بھی کر رہے ہیں کہ آپ تو آپس میں ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ what to do, لائک کرنا کیا آپ کو. بات یہ ہے کہ بٹ صاحب پہلے اپنا جو صاف ہے وہ تو سیدھی کرے نا. اچھا, جمال خان ان کے اپنے ایم پی ہیں وہاں پر خیبر پختونخوا کے اندر, ادھر پریس کانفرنس کر رہے ہیں اختیار ولی صاحب کہ بلو پاسپورٹ جی مرات لی گئی ہیں, فلاں لیا گیا ہے. دوسری طرف وہی جمال کہتے ہیں بھائی ہم نے میٹنگز کی ہیں, ہم نے انپٹ دیے, بڑی محنت کی, خدا دا واسطے سانو بلو پاسپورٹ لین دو. تو یہ ان کی اپنی حقیقت ہے. تیسری طرف آپ دیکھیں وفاق کے اندر آ کے سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے منظور کر دی سابق ممبران کو بلو پاسپورٹ دیا جائے. تو پہلے تو آپ اپنی صف بندی ٹھیک کریں. دوسری بات یہ رہے گی کہ بالکل اسٹریٹ موومنٹ سٹارٹ کی گئی تھی, اس کو پھر آگے بڑھانا چاہیے, کیونکہ جو ہے وہ تحریک کے ذریعے عمران خان کی رہائی ہوگی, پریشر بنے گا تو رہائی ہوگی, کیونکہ اس وقت پورا نظام جکڑا گیا ہے. لیکن مروسی سیاست اگر آپ دیکھیں دوسری طرف تو شہباز شریف صاحب, نواز شریف صاحب, ٹھیک ہو گیا. یہ سوال تو میں نے کر لیا نا پنجوتا صاحب, یہ تو آپ کے بہاف پہ, عوام کے بہاف پہ میں نے پوچھ لیا نا. مجھے یہ بتا دیں میں یہ رہائی موومنٹ کی بات کر رہی ہوں, رہائی کمیٹی کا بھی قیام ہوا تھا, 10 لاکھ افراد رجسٹرڈ ہونے تھے, وہ نہیں ہو پائے. میں اس کے جواب کے لیے واپس آ جاتی ہوں. بٹ صاحب سے تب تک میں یہ پوچھ لوں, بٹ صاحب یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ آپ کا کیا دھر ہے, جو کچھ بھی ہو رہا ہے, ایون پی ٹی آئی کے اندر بھی جو ہو رہا ہے, یہ پنجوتا صاحب فرما رہے ہیں. لیکن میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو عمران خان کی بہنیں آج کے پی میں سڑکوں پر نکل آئی ہیں, آپ نہیں سمجھتے کہ اس کی ذمہ داری پہ آپ ہی پہ بنتی ہے؟ آپ ملاقاتیں کرا دیتے تو یہاں تک نوبت ہی نہیں آتی, اسٹریٹ موومنٹ کی بات ہی نہ کوئی کرتا, بیٹھ کے معاملات حل ہو جاتے سارے. دیکھیں وہ رب تعالیٰ کا جو ہوتا ہے نا, کہتے ہیں یہ وقفات اس کو کہتے ہیں, یہ کہتے تھے مریم نواز شریف نکلی تھی نا میاں نواز شریف کے لیے, اب آپ مجھے بتائیں تو وہ تو ان کی بیٹی تھی نا, اب آپ نے کہا نہیں کہ وہ بھائی کے لیے نکلی ہے. ہمیں آپ کہتے تھے یہ موروثی سیاست ہے, یا باپ ہے یا بیٹی ہے یا بھائی ہے. اب آپ بتائیں کدھر کھڑے ہیں آپ؟ علیمہ خان کے سامنے بول کے کچھ دکھائیں, وہ کہتی ہے نکل جاؤ, تم نہیں ہو. افریدی ہے جو اس کو کہتے ہیں گھر بیٹھ جاؤ, جو میں کہوں گی وہ کرنا. یہ 1 لاکھ ووٹ رجسٹرڈ کر چکے تھے, چھوٹی عید کے بعد انہوں نے نکلنا تھا, ایک کنٹینر تیار تھا. ان گیدڑ پبکیاں چل کے ان کو خود سمجھ نہیں آتی کیا کریں. وہ ان کے علی محمد صاحب نے انہوں نے کچھ ٹویٹ کر دیا, انہوں نے کہا کہ یہ مروسی سیاست ہے اگر علیمہ خان اس طرح کر رہی ہے. ان کے بارے میں یہ جوکس کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ آپس میں بکھر چکے ہیں. ان کے لیے یہ گرین پاسپورٹ کی عزت کرانے آئے تھے, بلو پاسپورٹ لینے کے لیے
वहाँ कहते हैं ना कि नहीं नहीं, तो ग्रीन जितनी ग्रीन कामयाबी पासपोर्ट की दिखेगी, इज्जत तब पामाल नहीं होती है भट्ट साहब जब आप इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी करते हैं। एक शख्स जो कैद में है, एक शख्स जो बीमार है, जिसका इलाज चल रहा है, इलाज भी आप खुद करा रहे हैं, इससे भी भट्ट साहब आप इनकार नहीं कर सकते ना कि वो बीमार नहीं है, इलाज आप खुद करा रहे हैं ना, लेकिन उसके लवाहिकीन को आप नहीं मिलने दे रहे। जेल मैनुअल के भी ये खिलाफ है, इंसानी हुकूक की भी ये खिलाफ वर्जी है, फिर कहाँ की आप पासपोर्ट की, ग्रीन पासपोर्ट की और उसकी बात करते हैं? की खिलाफवर्जी है। ये एक बंदा आप जो जुर्म उनको उनकी करता है, फैमिली से तो नहीं मिलने उसकी दे रहे सजा भट्ट तो साहब। अदालत देगी। क्या कहते हैं कि ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है। एक बंदा 190 मिलियन चोरी करता है, मुराद चोरी के लंदन से पैसा आता है, वो लेटर ला के कहता है ये मैं मलिक रियाज भट्ट साहब, एक बंदा कत्ल भी करे तो पैसा उसके भी था, हुकूक हैं उसके जेल बदले- के अंदर, कातिल को भी उसकी फैमिली से मिलने दिया जाता है ना। मैं एक बात बताऊं ना, बताएं, मुझे बताएं। आप बताएं, वो 190 मिलियन का केस हमारा नहीं है। इन्होंने जो GHQ पे हमले किए हमने नहीं कराए, ये जाके इस्लामाबाद रेड जोन में घुसे हमने नहीं भेजा। अगर ये इस तरह की वायलेशन करेंगे, कानून अपने हाथ में लेंगे तो कानून रास्ता अपनाता है। इन्होंने जो कुछ किया उसमें मुझे आप बताएं एक भी ऐसा मुझे सियासी कैदी बताएं जिसको हुकूमत ने जेल में बंद किया कि तुम एहतजाज करते हो। ये वही सारे हैं जिन्होंने 9 मई किया हुआ है, जिन्होंने 26 नवंबर किया, ये वो लोग हैं। इनको सजा अदालतों ने दी है, अदालत में जाएं, बेगुनाही साबित करें, बाहर आ जाएंगे। बाकी ये अपोजिशन जो इतनी बिखर चुकी है, हमें इनकी गीदड़ बकरियों से कोई खतरा नहीं है। लेकिन एक बात आज भी कहता हूँ जी। कि पाकिस्तान जब कोई कहते हैं ना कि जब कोई बाहर से कोई हमसाया ममालिक जो दहशत गर्दी करे पाकिस्तान के ऊपर या दहशत गर्द है, उसमें जब कोई पॉलिसी बने तो खुदारा एक हो जाए। पाकिस्तान पे जब कोई बात आए, अच्छा, ये वाकई नईम साहब आप पे बड़ी तनकीद होती है, PTI के ऊपर बड़ी तनकीद होती है कि तालिबान को लेकर पॉलिसी क्या होनी चाहिए है, दहशतगर्दों को लेकर पॉलिसी क्या होनी चाहिए, हमारे बच्चों को मारने वालों को पॉलिसी क्या होनी चाहिए, इस पे आप हुकूमत का साथ नहीं दे रहे। बट साहब एक सेकंड मुझे इजाजत दीजिएगा। नईम साहब, एक तो आपने मुझे ये बताना है, दूसरा आपने बताना है कि बहुत सारे नाक़िदीन ये कह रहे हैं कि अलीमा खान साहिबा का ये जो एहतजाज है ये असल में अपनी जमात PTI के खिलाफ एहतजाज है, क्योंकि वो सड़कों पर ही नहीं आ रहे, आप लोग नहीं निकल रहे, तो अलीमा साहिबा को खुद निकलना पड़ रहा है। मैं नईम साहब एक छोटा सा ब्रेक ले लेती हूँ, जवाब के लिए मैं आपके पास आती हूँ। नाज़रीन, ब्रेक शामिल करते हैं प्रोग्राम में, दोनों मेहमान हैं, नईम हैदर साहब सवाल का जवाब देंगे मुख्तसर से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में हमारे साथ सेनेटर नासिर भट्ट साहब मौजूद हैं, नईम हैदर पंजाथा साहब मौजूद हैं। नईम साहब, आपके लिए कुछ सवालात छोड़े थे मैंने ब्रेक पर जाने से पहले। एक तो ये कि लोग ये कह रहे हैं कि जो एहतजाज है जिसका ऐलान अलीमा बीबी साहिबा ने किया है, ये PTI ही के खिलाफ वो एहतजाज कर रही हैं क्योंकि आप लोगों से कुछ बन नहीं पाया। दूसरा, भट्ट साहब ने ब्रेक पर जाने से पहले जो इल्जामात लगाए सर, डंडे से मुल्क नहीं चलते, मुल्क चलते हैं इस्तेकाम से, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से, ताकत से नहीं, हिकमत अमली से चलते हैं। तो आपने जो ये तरीकाकार अडॉप्ट किया है, जिसकी वजह से मैं समझता हूँ पाकिस्तान के अंदर हमने तो हर मौके पर खासतौर पर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल के ऊपर सुहेल अफरीदी ने जाकर इजलास अटेंड किया और कहा कि जब आप फैसले कर रहे थे KPK के हवाले से, आपने एक वज़ीर आला को ऑन बोर्ड ही नहीं लिया। हमारी मुशावरतें हम माहिदीन को बुलाएं, 21 जमातों ने वहां जब जिरका किया और तमाम लोगों ने कहा कि ये हल नहीं है जो आप ढूंढ रहे हैं, आप हम तमाम लोगों को ऑन बोर्ड लें, हमारे से मौकफ लें। आप उधर बैठे हैं फॉर एग्जांपल कराची के अंदर या लाहौर के अंदर, आपको क्या पता ग्राउंड की क्या सूरत हाल है, कैसे आप गांव के गांव खाली करवा देते हैं ऑपरेशन के चक्कर में। जो ऑपरेशन अच्छा, नईम साहब सर आपने फरमाया कि चीज़ें जो हैं, मसाइल जो हैं वो हिकमत अमली से होते हैं, हल होते हैं। सर आपकी हिकमत अमली क्या रहेगी अब इस एहतजाज को लेकर? एक तो यही क्लियर नहीं हो पा रहा है कि एहतजाज करेगा कौन, बहनें उसकी नुमाइंदगी कर रही होंगी, आप लोग उसको लीड कर रहे होंगे, एक तो ये फरमा दीजिएगा। दूसरा, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी तो इस्लामाबाद मार्च का इंदिया दे रहे हैं ना, तो क्या ये मुमकिन है कि हम आने वाले दिनों में दोनों जमातों को, JUI को, आपको, PTI को एक ही कंटेनर के ऊपर देखें, फिर शायद आप हुकूमत के लिए, हुकूमत को कुछ टफ टाइम दे सकें, अदरवाइज तो बॉदर ही नहीं कर रहे आपको? भट्ट साहब कह रहे हैं। देखिए, मैं लीडर के अंदर से जो पैगाम आया था, मैं उस वक्त मौजूद था जी। जब खान साहब ने बात की थी। उन्होंने कहा था कि जो जमात पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के लिए, जमहूरियत के लिए हमारे साथ बढ़ना चाहती है, हमारे साथ जद्दोजहद का हिस्सा बनना चाहती है, हर एक को दावत दें, जो आए बिल्कुल वेलकम करेंगे, लेकिन जो ना आए सिर्फ अपने मफादात के लिए, अपना रेट कोई चाहे मैं गवर्नर बन जाऊं, तो फिर ये उसका अपनी नीयत है। लेकिन हमारी नीयत
پاکستان میں رول آف لا ہے. دوسری اچھا آپ نے علیمہ یہ خان مطالبہ صاحب کے کیا حوالے سے گیا، بات یہ کی ڈیمانڈ کہ رکھی گئی ہے جے یو آئی فے کی جانب سے. سر بہت سارے لوگ اب آپ کی گفتگو سے یہ سمجھ لیں گے کہ میں نے مولانا فضل الرحمان کا ذکر کر دیا اور آپ نے کہہ دیا کہ ڈیمانڈ آ رہی ہے کہ مجھے گورنر بنائیں. تو یہ ڈیمانڈ کی گئی ہے مولانا فضل الرحمان کی طرف سے کہ کسی کو ان کی جماعت سے گورنر مولانا بنائیں؟ صاحب کی جماعت کا ریکارڈ ہے، مولانا صاحب کی جماعت کا ریکارڈ یہی ہے کہ جب انہوں نے کوئی وزارتیں لینی ہو، کوئی نوکریاں لینی ہو، کوئی گورنرشپ لینی ہو، کوئی صدر بننا ہو، مختلف چیزیں جو ہیں وہ آڑے لے کے تو اس چکر کے اندر جو ہے نا وہ کمپرومائز تو ہوتے سر ہیں. اس میں ہم تو حرج کیا کمپرومائز ہے؟ ہونے والے اب اس میں حرج کیا ہے کہ اگر وہ کچھ لوگ کچھ دو کی پالیسی کے تحت آپ کے ساتھ مل جاتے ہیں، آپ کو تو مضبوط کرنا ہے نا خود کو، تو تھوڑا بہت اگر وہ کوئی عہدہ مانگ رہے ہیں، کچھ وزارتیں مانگ رہے ہیں، تو اس میں برا کیا ہے؟ نہیں دیکھیں وہ ہم سے نہیں مانگ رہے، اچھا وہ مانگ رہے ہیں جہاں جن کے خلاف وہ تقریریں کرتے ہیں وہ ان سے مانگ رہے ہیں. ٹھیک ہے کہ وہاں اب دیکھیں نا پچھلی جو پی ڈی ایم تھی اس میں حصہ نہیں تھے مولانا صاحب. ٹھیک ہے ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ پورے سیٹ اپ کے اندر ہر جگہ موجود ہے. ہم سے تو وہ ڈیمانڈ نہیں، انہیں پتا ہے کہ انہوں نے تو دینا بھائی کچھ نہیں ہے. یہ تو قانون اور انصاف کی بات ہے، یہ بلیک میلنگ والے نہیں ہے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے ہمیں گورنر بنا دو. یہ جہاں سے وزارتیں، جہاں سے سینیٹرشپ، جہاں سے ساری چیزیں ہو رہی ہیں یہ وہیں سے مانگ رہے ہیں. دوسری یہ ہے کہ جو علیمہ خان کی آپ نے بات کی، علیمہ خان میں نے کہا رشتہ دار کے گھر گئی تھی، راستے میں وہ رکی ناشتے کے لیے، تصویریں لگیں، پھر وہ آگے بڑھی کیونکہ سفر بہت لمبا تھا تو لوگوں کو پتہ چلا کہ وہ اس طرف آ رہی ہیں تو لوگوں نے راستے میں ویلکم کیا. باقی نہ انہوں نے اعلان کیا کہ ہم کمپین کر رہی ہیں یا کچھ اسٹریٹ موومنٹ ہم نے سٹارٹ کیے. وہ اپنے بھائی کے لیے جس جگہ پر آواز بلند کر سکتی ہیں کر رہی ہیں. اچھا ٹھیک ہے نعیم صاحب مروسی صاحب تک کہیں جب عمران خان وزیر اعظم ہوں اور وہ کابینہ کے اندر موجود ہوں یا ان کے کوئی رشتہ دار موجود ہوں تو پھر تو آپ کہیں کہ وہ مروسی اچھا نعیم صاحب یہ آپشن ہے. کے ٹائم پر ان میں سے کسی کو بھی نہیں جانتا تھا. نعیم آج صاحب ان کا بھائی آسٹریلیشن کے اندر ہے، ان کا علاج نہیں ٹھیک کروایا ہے، جا رہا. آپ کا موقف آ گیا، آپ کا موقف آ گیا کہ فیملی کو پورا ہم حق کہتے ہیں ہے. کہ ایمرفیلڈ اپارٹمنٹ کا کیس ہے، آپ علاج کے لیے لندن کیوں گئے؟ تو پھر جواب دیں جیلی پلیٹلیٹس کا. چلے جواب لے لیتے ہیں نا، ٹائم کم ہے. نعیم صاحب مجھے صرف یہ فرما دیجئے گا کہ کیا یہ آپشن زیر غور ہے کہ مولانا صاحب یا یوں کہہ لیجئے کہ جے یو آئی فے جو چیزیں کہیں اور سے مانگ رہی ہے آپ وہ چیزیں لے کے ان کے پاس چلے جائیں، ان کو آمادہ کر لیں، اپنے ساتھ ملا لیں؟ کوئی اس پہ بات ہو رہی ہے؟ دیکھیں ہمارا اصولی موقف رول آف لا ہے. ہمارا اصولی موقف یہ نہیں ہے کہ میں وزیر بنا دو. سمپل تو نہیں ہے، یہ زیر غور نہیں ہے یہ آپشن. چلے یہ تو آپ نے کلیئر کر دیا کہ ادھر سے کوئی مطالبہ اگر آتا ہے نہیں مانا جائے گا، ادروائز آپ لوگ ریڈی ہیں کہ کسی کو بھی ساتھ لے کر چلیں. اب میں بٹ صاحب آپ کی طرف آ جاتی ہوں. آپ ایسا لگتا ہے کہ کسی کو بھی ساتھ لے کر چلنے پہ ریڈی نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی آپ سے آئے دنوں ناراض ہوئی رہتی ہے کسی نہ کسی ایشو پر. ابھی ایم کیو ایم نے بھی صاف کہہ دیا ہے کہ ہماری حکومت میں جو شمولیت تھی وہ بلدیات کے حوالے سے آئینی ترامیم جو تھی ان سے مشروط تھیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اس پہ وعدہ خلافی کی ہے، تو آپ تو کسی کو بھی ساتھ نہیں چلا پا رہے. دیکھیں میں اپنے بھائی نوین پنجوتا صاحب کی باتیں سنی ہے نا، آپ مجھے بتائیں ان کی میچورٹی. یہ مولانا صاحب جو اپوزیشن میں دیکھیں جماعت ہے نا، یہ ان کے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں کہ ہم سے مانگ رہے ہیں فلاں چیز نہیں وہ مانگ ان رہے ہیں. سے نہیں مانگ رہے، ان سے نہیں مانگ رہے، یہ انہوں نے کلیئر کر دیا ہے. دیکھیں نا یہ ان کی باتوں سے تو یہی لگ رہا ہے مولانا نے ان کو اپنے پیچھے نمازیں پڑھائی ہیں. ان کو کہا ہے کہ اگر تم یہ کہو کہ میں تمہارے لیے اس لیے جاؤں کہ میں نے ان سے بات کرنی ہے اور اس کو رہا کرانا ہے، تو یہ تو مولانا صاحب ایک جمہوری آتے ہیں، وہ یہ کام تو نہیں کریں گے. وہ سڑکوں پہ بھی اگر مولانا صاحب آتے ہیں تو مجھے آپ بتائیں انہوں نے احتجاج کیے، ایک گملہ ٹوٹا، کوئی پولیس والا زخمی ہوا. یہ ہوتا ہے جمہوری ملکوں میں اور جمہوری انداز سے احتجاج. ان کے احتجاج دیکھیں ان کے ساتھ کون سی سیاسی جماعت آئے گی چاہے وہ اپوزیشن پہ ہے. ان کے طریقے ہی ڈیفرنٹ ہے. انہوں نے ابھی وہ محمود خان چکزئی کی کیا حالت کر دی ہے، ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا ہے. علیمہ خان کہتی ہے میری بات سنو تم کون ہو، اس کو بھی ہٹا دیا ہے. تو ان کا آپس میں جو یہ چل رہا ہے نا، یہ ہے اصل ان کی معروسی سیاست کا طریقہ. علیمہ خان کہتی ہے میرے علاوہ کوئی بات نہیں کرے گا. اب یہ کہتے ہیں نہیں جی وہ بھائی ہے اس لیے کرتے ہیں بھائی. پھر آپ مجھے بتائیں جب مریم صاحبہ نکلتی تھی تو آپ کہتے تھے یہ تو اچھا چلیں بٹ صاحب مختصراً مجھے بتا دیں، مجھے کلوزنگ کا کہا جا رہا ہے، ٹائم سر میرے پاس ختم ہو گیا ہے. مختصراً مجھے بتا دیں آپ کوئی رابطہ کریں گے اپوزیشن سے، کوئی ان کو منانے کی کوشش کریں گے، کوئی پھر سے ٹیبل ٹاک کی کوئی آفر دیں گے؟ چکزئی صاحب کا آپ نے ذکر کیا، پرائم منسٹر صاحب مل رہے ہوں گے، ان سے مل لیں نا، اب تو بھائی بھائی بولتے ہیں وہ ان کو، تو ملاقات بھی کر لیں. دیکھیں بالکل حکومت سیریس ہے، بند مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے. اچھا پی ایم صاحب نے جا کے ہاتھ ملایا ہوا اس سے، بیرسٹر گور سے، محمود خان چکزئی سے، آئے بیٹھے بات کرتے ہیں.
وہ کمیٹی ابھی تک قائم ہے. اگر یہ بات کرنے کے لیے میں بالکل تیار ہے, اور میں آپ کو بتاؤں بات چیت کے علاوہ اور کون سا یہ راستہ. جی نعیم صاحب بس مجھے ہاں یا نہ میں بتا دیجیے گا سر, I'm really sorry, لیکن ٹائم میرے پاس بالکل ختم ہے. آپ جائیں گے اس کمیٹی میں, آپ سوچ رہے ہیں کہ بات چیت کر لی جائے کوئی؟ اختیار ہے ان کے پاس. جی بٹ صاحب یہ دعویٰ تو یہی کرتے ہیں بٹ صاحب. آپ مجھے بتائیں گے کیسے لوگ ہیں, ان کو 3 سال تک بھی سمجھ نہیں آئی, انہوں نے 3 سال ضائع کر دی اور 2 سال بھی ضائع کریں گے. یہ ہمارے فیسیلیٹیٹر ہیں, یہ ہمارے جو ہے نا حکومت کا فیسیلیٹیٹر ہے, انہوں نے کو اپنا کام ہے, یہ کمیٹیوں میں نہیں جاتے, تنخواہ لیتے ہیں. یہ دیکھیں نا چلیں جی, ایسا لگتا ہے کہ یہ الزام در الزام جو ہے اس کی سیاست یہ جاری رہے گی, ہوتا ہوا کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے. پارٹی کے اندر اپنی پھوٹ ہے, پی ٹی آئی کے اندر. بٹ صاحب نے بھی اس کی حوالے سے بات کی ہے, البتہ نعیم حیدر پنجاتا صاحب اس پہ چیزیں کلیئر کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دیے ہیں. نعیم صاحب بہت شکریہ سر, آپ نے میرے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناصر بٹ صاحب آپ موجود تھے, حکومتی موقف بیان کر رہے تھے, اور آپ نے یہ بھی کہا کہ ابھی بھی یہ آپشن موجود ہے کہ یہ لوگ آئیں اور ہم سے بات کریں تو معاملات جو ہیں وہ سلجھاؤ کی جانب جا سکتے ہیں. ناظرین گفتگو آپ نے سنی, بٹ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, کل پھر ہم آپ سے مل رہے ہوں گے. بہت سارا خیال رکھیے گا اپنا.